व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में आपके लिए प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट्रिक बाइक स्कीम 2025 यानी पीईवी प्रोग्राम के बारे में कुछ अहम अपडेट्स हैं। खासतौर पर वो लोग जिन्होंने पीएम बाइक स्कीम के फेज़ 1 में अप्लाई किया था और अब बाइक मिलने का इंतज़ार कर रहे हैं या उनके जहन में कोई भी सवालात हैं, तो वो इस मुख्तसर सी वीडियो में हम आपके साथ पीईवी बाइक स्कीम की ताज़ा तरीन मालूमात शेयर करेंगे। लेकिन मज़ीद तफसीलात जानने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली तमाम अपडेट्स और वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलते रहें। पीवी प्रोग्राम इलेक्ट्रिक बाइक स्कीम है जिसके तहत पाकिस्तानी शहरियों को बगैर सूद इक़सात पर इलेक्ट्रिक बाइक्स फराहम की जा रही हैं। इसके साथ तकरीबन 80,000 रुपये की सब्सिडी या डिस्काउंट भी आपको दिया जा रहा है। ये ई बाइक स्कीम वफाकी हुकूमत के तहत है, यानी सीएम पंजाब वाली बाइक स्कीम इससे बिल्कुल अलग थी। इस स्कीम में पूरे पाकिस्तान यानी तमाम सूबों से लोग अप्लाई कर सकते हैं। आज़ाद जम्मू कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और ये सीएम पंजाब ई बाइक स्कीम से मुख्तलिफ है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त पीवी प्रोग्राम यानी पीएम बाइक स्कीम का फेज़ 1 चल रहा है, तो इससे मुतल्लिक कुछ ताज़ा अपडेट्स हैं। अगर आपने प्राइम मिनिस्टर ई बाइक स्कीम में अप्लाई किया था तो आपको मालूम होगा कि इसमें 2 कैटेगरीज थी, एक सेल्फ फाइनेंस और एक बैंक लीज। अगर आपने हमारी वीडियो देखी हो तो आपको अंदाज़ा होगा कि सेल्फ फाइनेंस वाले दरख्वास्त गुजारों को इलेक्ट्रिक बाइक्स मिलना शुरू हो चुकी हैं। इस वीडियो में हमने पूरा तरीका भी समझाया है। बाइक हासिल करने का अगला मरला क्या होगा। इस वीडियो में सेल्फ फाइनेंस वालों के लिए सिर्फ एक अहम अपडेट है, वो ये कि जो डेडलाइन पहले आपको बाइक लेने के लिए पे ऑर्डर जमा करवाने की दी गई थी उसे 6 जनवरी 2026 तक बढ़ा दिया गया है। लिहाजा अगर आपने पीवी प्रोग्राम में सेल्फ फाइनेंस कैटेगरी के तहत अप्लाई किया था तो आप 6 जनवरी तक बाइक की मुकम्मल रकम अदा कर अपनी बाइक हासिल कर सकते हैं और ये 60 दिनों के अंदर अंदर आपको पेमेंट जैसे आप देंगे आपको ये मिल जाएगी। और ये भी क्लियरली बताया हुआ है कि दरख्वास्त गुजारों से इस बात में गलती की थी उन्होंने कि आइंदा फेज़ में अप्लाई करने वालों के लिए भी ये जानना बहुत ज़रूरी है कि सेल्फ फाइनेंस और बैंक लीज में फ़र्क क्या है। अगर आप हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली सब्सिडी यानी डिस्काउंट हासिल करना चाहते हैं तो आपके पास बाइक की मुकम्मल रकम एक साथ मौजूद है तो आप सेल्फ फाइनेंस पर अप्लाई करेंगे, यानी आप बाइक की पूरी रकम एक ही दफ़ा अदा करेंगे और हुकूमत की तरफ से मिलने वाली 80,000 रुपये की सब्सिडी भी आप हासिल करेंगे। दूसरी तरफ बैंक लीज की कैटेगरी है। बैंक लीज में ये होता है कि अगर आपके पास बाइक खरीदने की पूरी रकम एक साथ मौजूद नहीं तो आप हुकूमत की जानिब से बगैर सूद कर्ज पर बाइक हासिल कर सकते हैं। इसमें आप हर महीने थोड़ी थोड़ी रकम अदा करेंगे और इस पर कोई सूद भी नहीं होगा। इस कैटेगरी में हुकूमत की तरफ से 50,000 रुपये की सब्सिडी दी जाती है, जबकि सेल्फ फाइनेंस में 80,000 रुपये की सब्सिडी दी जा रही है। उम्मीद है कि आपको सेल्फ फाइनेंस और बैंक लीज का फ़र्क अच्छी तरह समझ आ गया होगा। अगर फिर भी समझ ना आई हो तो वीडियो दोबारा देख सकते हैं या कमेंट सेक्शन में हमसे सवाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं बैंक लीज वालों की ताज़ा अपडेट्स की। जिन लोगों की नादरा वेरिफिकेशन अभी तक पेंडिंग थी, यानी जिनकी मालूमात में कोई गलती थी या जिन्होंने CNIC की इशू डेट वगैरह अपडेट की थी तो उनकी नादरा वेरिफिकेशन पेंडिंग थी, जबकि बाकी सबका स्टेटस वेरीफाई हो चुका है। पहले इस बारे में कोई वाजिया जवाब नहीं मिल रहा था, लेकिन 1-2 दिन पहले पीवी प्रोग्राम की तरफ से बताया गया है कि तमाम दरख्वास्त गुजारों की नादरा वेरिफिकेशन का स्टेटस जल्द अपडेट कर दिया जाएगा। लिहाजा अगर आपने अपनी मालूमात अपडेट की थी तो परेशान ना हो, क्योंकि नादरा वेरिफिकेशन का स्टेटस जल्द दुरुस्त हो जाएगा। अब बैंक लीज वालों के लिए बाइक मिलने के हवाले से बात करती हैं, क्योंकि बैंक लीज वाले बैंक लोन के ज़रिए बाइक हासिल कर रहे हैं, इसलिए इसमें एक इजाफी मरला होता है जो कि बैंक वेरिफिकेशन है। अब बैंक वेरिफिकेशन का अमल शुरू हो चुका है। बहुत से दरख्वास्त गुजारों के पास इस वक्त स्टेटस जैसे शो हो रहा है कि पेंडिंग एट द बैंक अकाउंट्स में, चूँकि हर दरख्वास्त गुजार अपनी मर्ज़ी का बैंक मुंतखब करते हैं। बैंक इसमें पार्टनर बैंक्स की बहुत सारी यहाँ पे डिटेल्स बताई हुई है। आप जो भी अपनी मर्ज़ी से आपका जिस भी बैंक की ब्रांच में अकाउंट है तो आप उसमें इसको अपनी दरख्वास्त जो है दे सकते हैं और इसको फर्दर जो है जैसे HPL है, नेशनल बैंक है, सिंध बैंक है, क्योंकि ऑल ओवर द पाकिस्तान से दरख्वास्तें दी जा रही हैं तो आप अपनी मर्ज़ी से बैंक चूज़ कर सकते हैं। नेशनल बैंक, बैंक ऑफ पंजाब, बैंक ऑफ खैबर, अलाइड बैंक है, बैंक अल्फला, अस्करी बैंक, हबीब बैंक लिमिटेड, UBL है, सुनेरी बैंक, MCB, JS बैंक है, मिज़ान बैंक, बैंक इस्लामी पाकिस्तान, अलबराका, फैसल बैंक और सांबा बैंक, ये सारे जो हैं इसके पार्टनर प्रोग्राम के बैंक हैं। इसलिए अब क्या है, अब बैंक जो है अपनी जांच पड़ताल करेगा
تاکہ کہ کون لوگ حکومت کی طرف سے ای بائک اسکیم کے تحت بینک لون پر بائک لینے کے اہل ہیں اور کون نہیں ہے۔ ہمیں مختلف گروپ سے یہ معلومات ملی ہیں۔ کچھ بینکوں کی طرف سے درخواست گزاروں کو میسیجز کے ذریعے اپڈیٹ ملنا شروع ہو گئی ہیں، خاص طور پر بینک آف پنجاب کی طرف سے ڈیٹیلز اور حتیٰ کہ فزیکل ویریفیکیشن بھی اس کی شروع ہو چکی ہے۔ یعنی ممکن ہے کہ بینک کا کوئی افسر آپ کے گھر آ کر الیکٹرک میٹر کا ڈیٹا چیک کرے یا وہ تمام معلومات کنفرم کرے جو آپ نے پی وی پروگرام میں اپلائی کرتے وقت فراہم کی تھی۔ اگر آپ نے پی وی پروگرام میں بینک لیز کیٹیگری کے تحت اپلائی کیا ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں آپ کے پورٹل پر کیا سٹیٹس شو ہو رہا ہے اور کیا آپ کو بینک کی طرف سے کوئی کال، میسیج یا فزیکل ویریفیکیشن کے لیے رابطہ کیا گیا یا نہیں۔ بینک ویریفیکیشن ایک آخری مرحلہ ہے۔ اگر آپ اس میں اہل قرار پا جاتے ہیں تو انشاءاللہ آپ پرائم منسٹر الیکٹرک بائک اسکیم کے تحت بغیر سود اقساط پر اپنی بائک حاصل کر لیں گے اور 50,000 روپے کی سبسڈی بھی آپ کو مل جائے گی۔ یہ تھی پی وی پروگرام یعنی پرائم منسٹر الیکٹرک بائک اسکیم کے تحت متعلق چند اہم اپڈیٹس۔ مزید کوئی بھی معلومات ہوں تو وہ آپ ہمارے واٹس ایپ چینل کے ذریعے بھی مل جائیں گی۔ ہمارا واٹس ایپ چینل جو ہے ڈسکرپشن میں دے رہی ہوں، آپ نے اس کو جوائن کر لینا ہے اگر ابھی تک جوائن نہیں کیا۔ اسی لیے یوٹیوب چینل کے ساتھ ہمارے واٹس ایپ چینل کو بھی آپ نے فالو کرنا ہے۔ اور نیکسٹ یہ کہ اس کے فائدے کیا ہیں اس بینک کو حاصل کرنے کے۔ الیکٹرک بائک اسکیم حاصل کرنے کے یہ فائدے ہیں کہ ایک بہت ہی سستی موٹر سائیکل ہے، بغیر پیٹرول کے بائک، آسان سی اقساط اور حکومت کی سبسڈی بھی آپ کو ملے گی۔ تو یہ اس کے بہت ہی اچھے فائدے ہیں جو کہ گورنمنٹ نے اس کو نیو اسکیم کے تحت اس کو لانچ کیا ہے۔ یعنی کہ عوام کو الیکٹرک بائک اسکیم دی جائیں گی تاکہ پیٹرول کا خرچ کم ہو اور آلودگی کم ہو جائے اور لوگوں کو سستی سواری بھی ملے۔ اسکیم کے تحت الیکٹرک بائک، الیکٹرک اسکوٹی اور الیکٹرک رکشہ آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی اس کی ساری معلومات۔ اور اس کے علاوہ یہ ماحول دوست بائک بھی ہے، یعنی کہ دھواں بھی نہیں ہے، اس میں شور بھی نہیں ہے، ماحول صاف ہے اور گرین پاکستان ہے۔ الیکٹرک بائک اسکیم کے تحت الیکٹرک بائک میں پیٹرول بالکل نہیں لگتا، صرف چارج کرنا ہوتا ہے، مہینوں کا ہزاروں روپے کا پیٹرول بھی بچ جاتا ہے۔ بائک ایک ساتھ خریدنا ضروری نہیں، آپ آسان ایک ساتھ میں بھی بائک لے سکتے ہیں اور کچھ کیسز میں بغیر سود بھی بائک دی جاتی ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے۔ وہ کینڈیڈیٹ جو اس پہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں اور نیو ہے ان کے لیے کیا ہے، آپ کے پاس ای بائکس پہ اپلائی کرنے کے لیے 18 سال سے 65 سال تک کے امیدوار اپلائی کریں گے، اور وہ کینڈیڈیٹ جو رکشہ یا لوڈرز کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں 21 سال سے 65 سال تک کے امیدوار اپلائی کر سکتے ہیں۔ خواتین کے لیے اس میں بہت زیادہ کوٹاز جو ہے مختص کیا گیا ہے، اسی طرح سے طلبہ بھی لے سکتے ہیں، ڈیلیوری رائڈرز بھی اور چھوٹے کاروبار والے افراد بھی اس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ کون کون سے بینکس شامل ہیں وہ میں نے آپ کو آلریڈی بتا دی ہے۔ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، pave.gov.pk پہ آپ نے اپلائی کرنا ہے، آن لائن رجسٹریشن کرنی ہے جس میں آپ نے سب سے پہلے اپنا یہاں پہ لاگ ان کرنا ہے۔ لاگ ان کریں گے تو آپ اس پہ رجسٹر کریں گے، فرسٹ آف آل سی این ای سی پرووائڈ کریں گے اور دین آپ یہاں پہ پاسورڈ انٹر کریں گے، لاگ ان کریں گے اور اس کے بعد آپ نے اپنی ساری ڈیٹیل یہاں پہ پرووائڈ کر دینی ہے، نام، پتہ، آمدنی، بائک کا انتخاب جو بھی آپ لینا چاہتے ہیں اور سی این ای سی نمبر ایڈ کریں اور اس کو آپ نے لاسٹ میں آپ نے اس کو کیا کرنا ہے، سبمٹ کر دینا ہے۔ تو یہ کیونکہ ڈیپینڈ کرتا ہے نمبر آف کینڈیڈیٹس پہ، اگر نمبر آف کینڈیڈیٹس زیادہ ہوں گے تو اس کی ای بیلٹنگ اسکیم کے مطلب قرعہ اندازی کے تھرو جو ہے اس کو اناؤنس کیا جائے گا، اس کے بارے میں بتایا جائے گا کہ کون اس پہ سلیکٹ ہوا ہے۔ حکومت قرعہ اندازی کرے گی، منتخب ہونے والوں کو ایس ایم ایس آئے گا یا ویب سائٹ پہ اس کا نام بھی آ جائے گا، پھر ویریفیکیشن ہوگی، بینک پروسیس اور بائک کی ڈیلیوری ہو جائے گی۔ تو موبائل نمبر آپ نے بالکل بھی غلط پرووائڈ نہیں کرنا، آئی بی این نمبر غلط نہیں دینا، ادھورا فارم بھی نہیں چھوڑنا اور آخری دن اپلائی کرنا، ایسا آپ نے بالکل بھی نہیں کرنا۔ اس کے علاوہ اس میں بائکس کی یہ بھی بتایا ہوا ہے کہ کون کون سی بائکس پہ آپ نے کس طرح سے پیمنٹ کرنا ہے، اس کا اسکیجول کیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس میں مختلف بائکس ہوں گی اور ہر بائک کی کیٹیگری بھی دکھائی گئی ہے کہ کس بائک کی کتنی پرائز ہے، آپ کون سی بائک جو ہیں سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں۔ جو بھی بائک آپ سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ ویلرز ہیں اور 3 ویلر الیکٹرک وہیکلز ہیں، یہاں پہ ساری جو ہیں ڈیٹیلز بتائی ہوئی ہیں، ان کے ماڈلز، ان کے پرائزز کے ساتھ آپ جو بھی سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں آپ یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ ساری ای بائکس ہیں، جو آپ کو اچھی لگتی ہے، جو افورڈیبل پرائزز میں ہیں آپ اس کو لے سکتے ہیں۔ یہ ساری بائکس کی ڈیفرنٹ جو ہیں پکچرز یہاں پہ شو ہو رہی ہیں، دیز آر آل دا الیکٹرک بائکس ود دیئر پرائزز۔ اگر آپ جو بھی سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس پہ کلک کر کے اس کی معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے۔ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ بھی سکتے ہیں۔
Thank you so much.